बरसा बात यह है कि हर पार्टी ने अपने अपने वक्त में अपोजिशन में ऐसे ही बिहेव किया है जैसे अपोजिशंस करती हैं, यानी कि गवर्नमेंट जो है ऑफ द डे वो बड़ी जालिम है और नालायक है और इनकॉम्पिटेंट है, और यूजली होता भी ऐसे ही है। और जब कोई भी जमात जो है वो हुकूमत में चली जाती है तो वो आगे से ऐसा ही प्ले करती है जैसे हुकूमतें करती हैं कि अपोजिशन बड़ी शैतान है, अपोजिशन बड़ी वेली है, अपोजिशन के पास काम कोई नहीं है सिवाय अपनी कुर्सियां वापस लेने के, इसलिए हमें करते हैं। और मैं ये समझता हूँ कि ये ट्रेंड कोई खान साहब या मियां नवाज शरीफ की पार्टी के हवाले से ये कोई नई चीज पाकिस्तानी सियासत में सामने नहीं आ रही है। आपने भी इस पे काफी सारी रोशनी डाली है, मैं इसमें टाइम ज़ाया किए बगैर कहूंगा कि ये कई दहाइयों से यही रिवायत रही है, यही तरीक़ेकार रहा है, ये पुरानी वारदात है और ये नए रंग से और नए ढंग से हर दफा हर पार्टी इसको अपोजिशन में अपना और गवर्नमेंट में अपना अपना तरीके से शो करती है। अब इसमें देखना क्या है, जो चीजें आपने नोट की हैं, जो चीजें मैं नोट कर रहा हूँ, क्या वो लोग नोट नहीं करते? तो इसमें कसूर किसका है? मैं ये समझता हूँ कि हर पार्टी ने अपोजिशन में अपोजिशन वाला काम करना है और गवर्नमेंट में गवर्नमेंट वाला, और वो काम वो एक ही है, एक दूसरे पे तनकीद ही है। तो बेवकूफ कौन बन रहा है? बेवकूफ तो ये अवाम बन रहे हैं जिनके साथ हर पार्टी ने हर दफा यही काम किया है, मगर इनको समझ नहीं आती कि इनका रिएक्शन क्या होना चाहिए, इनको अगले इलेक्शन में किन पॉइंट्स के ऊपर पार्टी का इंतखाब करना चाहिए। इनको ये समझ नहीं आती कि कौन सी पार्टी मुल्की मुफाद में है, कौन सी पार्टी ठीक कह रही है, या समझ नहीं आती, या ये अपनी फाइनेंशियल मजबूरियों में इस तरह जकड़े हुए होते हैं, जकड़ दिए जाते हैं हुकूमतों की तरफ, और कोई भी हुकूमत हो उसकी तरफ से, कि इन बेचारों को अपने पेट से आगे नजर ही कुछ नहीं आता। असम्बलियों में जाके ये लोग इत्तेहाद कैसे बनाते हैं, किसके साथ बैठते हैं, किसके साथ ले दे करते हैं, किसको वजारतें ऑफर करते हैं, एस्टेब्लिशमेंट के कौन से कॉर्नर्स जो हैं उनको साथ अपने मिलाते हैं, कौन से पिलर्स जो हैं वो इनको सपोर्ट करते हैं, इस पे तो इस बेचारी आवाम का कोई ताल्लुक नहीं होता। ये तो एक नई उम्मीद यहाँ देखते हैं, वहीं वोट दे देते हैं। मैंने आपको कहा ना कि इनको मुआशी जो है जंजीरों में इस तरह जकड़ दिया जाता है कि ये बेचारे अब उससे पीछे देख नहीं सकते। एहतजाजी देखे ना, 22 करोड़ के मुल्क में एहतजाज होता है तो चंद हजार लोग निकलते हैं, लाख निकल आए होंगे, 2 लाख निकल आए होंगे, 3 लाख निकल आए होंगे, कितने बंदे रहने आती थे? 22 करोड़ आवाम रहती है, सारे ही मुआशी तौर पे परेशान है, अमीर गरीब परेशान है, लोग बिजली से परेशान है, लोग पेट्रोल प्राइसेस से परेशान है, लोग पेरिशेबल गुड्स खाने की खुद नोश की अशिया की कीमतों से परेशान है। लोगों के लिए कई परसेंट जो आबादी है उसके लिए सांस लेना मुश्किल हो रहा है, बट जिसले एहतजाज की गल आंदी कितने को बंदे निकलते हैं, इसलिए कि इंटर्न वो इस तरीके से बेचारे परेशान हो के फंस चुके हैं कि वो अपने हक के लिए आवाज उठाने के लिए भी उस तादाद में बाहर नहीं आ सकते जिस तादाद में डैमेज और इफेक्ट हो रहे हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि एट द एंड ऑफ द डे ये पॉलिटिकल पार्टीज की इनकी विन विन सिचुएशन है। इन्होंने बंदों को पीछे लगाया होता है। शायद रिंद साहब ये फरमाइएगा कि ये जितनी भी गुफ्तगू हुई है, मतलब कि अगर इस फॉरेन इन्वेस्टमेंट प्रोटेक्शन बिल में कोई प्रॉब्लम है, देयर कुड बी अ डिस्कशन अबाउट दैट। इसके साथ कोई इशू है वो भी बात हो सकती है, लेकिन जो अख्तर मेंगल साहब ने गुफ्तगू की है, एक तो इस पर थोड़ी सी रोशनी डालिएगा, और फिर जिस तनाजुर में वो कर रहे हैं, आप एक पाकिस्तान के बलोच शहरी होने की हैसियत से उसको किस तरह से देख रहे हैं, इस पर भी जरा गुफ्तगू कीजिएगा। अच्छा, हम देखें, बीइंग अ जर्नलिस्ट, मेरे सामने सरदार अख्तर मेंगल की ये कोई पहली तकरीर नहीं है। वो इससे पहले क्वेटा में भी इसी तरह की तकारीर करते रहे हैं, ग्वादर में भी करते रहे हैं और अब इस्लामाबाद में भी करते हैं। और उनके जज्बात से मैं एग्री करूं, डिसएग्री करूं, दैट्स नॉट अ पॉइंट। एज अ जर्नलिस्ट, वो जिस इशू पे इस वक्त बात कर रहे हैं मेरे सामने, वो इंपॉर्टेंट है रेकोटिक के हवाले से। रेकोटिक के हवाले से देखें, सबसे बड़ी चीज ये है कि सूबाई असम्बली में एक करारदाद 10 दिसंबर को आई, और इसके बाद ये अब कौमी असम्बली में गई और सेनेट में गई और वहां से मंजूर हुई है, जिस पर सरदार अख्तर मेंगल नाराज हैं। मेरे ख्याल से अगर हम कुछ महीने पीछे चले जाते हैं, जब ये रेकोटिक का मामला रीनिगोशिएट हो रहा था, तो उस वक्त सरदार अख्तर मेंगल की जमात बलूचिस्तान सूबाई असम्बली में मौजूद थी, जमीयत उलमा इस्लाम बलूचिस्तान सूबाई असम्बली में मौजूद थी, जो इस वक्त एहतजाज कर रही हैं बज़ाहिर। दोनों उस इन कैमरा ब्रीफिंग का हिस्सा थी, जहां पर उन्हें बताया गया कि किस तरीके से रेकोडिक को रीनेगोशिएट किया जा रहा है और नया मुआहदा क्या होगा। इस इन कैमरा इजलास में, चूंकि इन कैमरा इजलास था, सिर्फ अराकीन असेंबली को एक्सेस थी,
جب یہ اجلاس ختم ہوا تو ہم نے حکومت، تو چونکہ حکومت ہوتی ہے اس نے ہر چیز کو ڈیفینڈ کرنا ہوتا ہے، ہم نے اپوزیشن کے لوگوں سے جب بات کی تو وہ ہمیں یہ بتاتے تھے کہ اس سے بہترین ڈیل قدوس بزنجو بلوچستان کے لیے نہیں لا سکتے۔ رند صاحب ابھی کیا ہوا؟ اختر مینگل صاحب ابھی ایسی کیوں باتیں کر رہے ہیں کہ بلوچستان کی گنگا سے سب نے ہاتھ دھوئے ہیں، یہاں کے وسائل کو مال غنیمت سمجھا ہے، یہ ایسی باتیں ابھی کیوں کر رہے ہیں؟ دیکھیں میرے سامنے دو باتیں ہیں احتشام، یا تو اختر مینگل صاحب کے لوگوں کو اس دن کی ان کیمرہ بریفنگ سمجھ نہیں آئی، کیونکہ ہمارے اراکین اسمبلی جو ہے وہ لیجسلیشن جو ان کا کام ہے وہ کرنے کے بجائے جب ایم پی اے فنڈ اور ملازمتوں اور ٹرانسفر پوسٹنگ کے پیچھے وزیر اعلیٰ کے بھاگتے ہیں تو انہیں یہ نہیں پتا ہوتا کہ ہم جو لیجسلیشن کر رہے ہیں وہ کیا ہے، یا جو ہمیں بریفنگ دی جا رہی ہے وہ کیا ہے۔ اس کی اہمیت کا اندازہ آپ اس بات سے لگا لیں، بہت سے ایسے اراکین تھے جن سے میں نے ریکارڈ کے ان کیمرہ بریفنگ کے بعد بات کی تو ان کا فوکس ایک چیز پہ تھا کہ جی ہمارا شیئر 25% ہے، 75% میں 25% وفاق کا ہے اور 50% اس کمپنی کا ہے۔ اس کے علاوہ نیٹی گریٹیز کیا ہیں، باقی پوائنٹس کیا ہیں، بہت سے ایسے اراکین تھے وہ نابلد تھے اس معاملے سے۔ تو یا تو یہ غلطی سردار اختر مینگل یا مولانا فضل الرحمان کی جو جماعت ہے ان کے اراکین کی ہو سکتی ہے۔ میری معلومات کے مطابق ان کیمرہ بریفنگ میں تمام لوگوں کو اعتماد میں لیا گیا، یہاں تک کہ 10 دسمبر کو جب بلوچستان صوبائی اسمبلی میں یہ بل لایا گیا حکومت کی جانب سے، صحیح لایا گیا غلط لایا گیا میں اس بحث میں اس وقت نہیں جا رہا، اس کے اگلے روز بلوچستان صوبائی اسمبلی کی جو اپوزیشن سردار اختر مینگل کی جماعت جمعیت علماء اسلام وزیر اعلیٰ ہاؤس میں بیٹھے اور ایک ہینڈ آؤٹ جاری کیا گیا جس کی آج تک تردید بلوچستان صوبائی اسمبلی کی اپوزیشن نے نہیں کی۔ شیخ صاحب آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ سر میں تو صرف یہ کہوں گا، ریکارڈ کے کیس کو میں وقتاً فوقتاً بڑا غور سے دیکھتا پڑھتا رہا ہوں، اس میں بہت سے لوگ کی نالائکیاں ہیں اور بہت سے لوگ جو ہے وہ گنہگار ہیں، اور جن کو سزا دی جائے تو سر بہت سے بندے حکومت پاکستان کے اور حکومت بلوچستان کے انہیں ٹانگ دینا چاہیے کہ کس طریقے سے انہوں نے مس ہینڈل کیا۔ صرف چیزیں یہ کہہ دینے سے کہ شاید ہماری غلطی تھی تو پھر اس کو پے کرنا چاہیے نا، پھر ان کو مورد الزام ٹھہرانا چاہیے۔ ان کی غلطی کی وجہ سے ہمارا ستیہ ناش ہونے لگا تھا، ہماری جو اوورسیز پراپرٹیز تھیں وہ ورجن برٹش آئی لینڈ کی جو کورٹس تھیں وہ اٹیچ کرنے لگی تھی، وہ دینے لگی تھی ان کو، وہ تو اللہ کیا سٹے ہو گیا، اور سٹے کے دوران جب کچھ نہیں ہو سکا تو پھر وہ ری سیٹلمنٹ ری کانسٹیٹیوشن آف دا ہول تھنگ۔ بات صرف اتنی سی ہے بیرسٹر صاحب، ذہن میں رکھیے گا اور میں اس کے اوپر بڑا کلیئر ہوں، بلوچستان کی محرومیوں میں جہاں یہ لوگ وفاق کو الزام دیتے ہیں کہ وفاق نے شاید اس طریقے سے ان پہ نگاہ کرم نہیں کی جس طرح باقی صوبوں پہ ہوتا ہے، میں اس سے ایگری کروں گا کسی حد تک، مگر جتنا حصہ بلوچستان کے اپنے سیاستدانوں اور ان کے سرداروں کا ہے بلوچستان کو تباہ کرنے میں، وہ اور کسی کا بھی نہیں ہے۔ ان میں کوئی ایسا سردار بلوچ نہیں ہے ہمارا بھائی جو وفاقی وزیر نہ رہا ہو، کوئی ایسا نہیں ہے جو سینٹ کے اندر چیئرمین یا ڈپٹی چیئرمین نہ رہا ہو، ڈپٹی اسپیکر نہ رہا ہو نیشنل اسمبلی میں، چیف منسٹر نہ رہا ہو۔ وزارتیں تو ایسے رول رہی ہیں ریوڑیوں کی طرح، وہاں پہ جو بنتا ہے وہ کسی نہ کسی زمانے میں وزیر بنا ہوتا ہے، مگر جس وقت آخری 4 6 8 مہینے الیکشن کے آتے ہیں، اچانک ان کے اندر کا نیشنلسٹ، اچانک ان کے اندر کا بلوچ، اچانک ان کے اندر کی بلوچ عوام کی محبت جاگ پڑتی ہے۔ انہیں شرم کرنی چاہیے، اور شرم اس لیے کرنی چاہیے کہ آپ دیکھیں نا، جہاں پہ چیف منسٹر بنانے کے لیے ووٹ کروڑوں میں بکتا ہو تو تھوڑا کی خیال ہے اگر ایم پی اپنے حلقے دی ڈیولپمنٹ واسطے پیسے مانگے گا تو انہوں کروڑوں نہیں ملیں گے؟ ٹھیک ہو جہاں پہ سینیٹر بنانے میں چاہتا ہوں کہ رند صاحب، کیونکہ ہمارے پاس آخری 1 منٹ ہے، میں چاہتا ہوں وہ کنکلوڈ کر دیں۔ جی رند صاحب۔ اچھا ہم دیکھیں 18th امینڈمنٹ کے حوالے سے ایک بیانیہ آج بنایا جا رہا ہے، میرے خیال سے یہ جو بل یہاں صوبائی اسمبلی میں پاس ہوا ہے اس میں واضح طور پہ لکھا ہوا ہے کہ یہ استثناء تتیان کے ساتھ جو ری شیڈیول کیا گیا ہے، جو ری نیگوشیٹ کیا گیا ہے اس کے سلسلے میں، اور میری معلومات کے مطابق جب آپ آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کے لیے جاتے ہیں، آپ خود وکیل ہیں، بیرسٹر ہیں، آپ کو پتا ہے کچھ چیزیں آن دا ٹیبل آن دا پیپر ہوتی ہیں، کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو آن دا ٹیبل یا آن دا پیپر نہیں ہوتی ہیں۔ میں یہ نہیں مان سکتا کہ سردار اختر مینگل کو 10 دسمبر سے پہلے 1 سال سے جو بنی ہوئی حکومت ہے جس کو سردار اختر مینگل اور مولانا فضل الرحمان کی حمایت حاصل ہے، انہیں اس کے متعلق علم نہیں تھا۔ یا تو اس دن سردار اختر مینگل یا ان کی جماعت یا مولانا صاحب کے لوگ غلط تھے جس دن کے ان کیمرہ بریفنگ ہوئی، یا پھر آج غلط ہیں۔ تو 18th امینڈمنٹ کے حوالے سے جو بیانیہ بنایا جا رہا ہے، 18th امینڈمنٹ کے حوالے سے میرا خیال ہے جو طریقہ کار ہے، ٹھیک ہو گیا جی۔ رند صاحب بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے، دلیپ عباس صاحبہ، شیخ وقار بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے، آپ کا شکریہ۔ پروگرام دیکھنے کے لیے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، اپنا خیال رکھیے۔